سوال نمبر 1، فرشتے کس گھر کی چھت پر آ کر خیمہ لگاتے ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں اے روزے دار کی، بی جس گھر میں قرآن کی تلاوت ہوتی ہو، سی صدقہ کرنے والے کی، ڈی حج کرنے والے کی۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن بی، جس گھر میں قرآن کی تلاوت ہوتی ہو۔ جس گھر میں قرآن کی تلاوت ہوتی ہو، فرشتے اس گھر کی چھت پر آ کر خیمہ لگاتے ہیں۔ سوال نمبر 2، پیارے آقا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہجرت کے بعد کون سی مسجد میں قیام فرمایا؟ آپ کے آپشن ہیں اے مسجد سلطان، بی مسجد اقصی، سی مسجد قباء، ڈی مسجد حرام۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن سی، مسجد قباء۔ پیارے آقا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہجرت کے بعد مسجد قباء میں قیام فرمایا۔ سوال نمبر 3، کس چیز کے پینے والے کو پہلوان اور بہادر کہتے ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں اے دودھ، بی غصہ، سی شراب، ڈی خون۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن بی، غصہ۔ غصہ پینے والے انسان کو پہلوان اور بہادر کہتے ہیں۔ سوال نمبر 4، اصحاب کہف کتنے سالوں تک لگاتار سوتے رہے تھے؟ آپ کے آپشن ہیں اے 100 سال تک، بی 200 سال تک، سی 300 سال تک، ڈی 400 سال تک۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن سی، 300 سال تک۔ اصحاب کہف 300 سال تک لگاتار سوتے رہے تھے۔ سوال نمبر 5، حضرت آدم علیہ السلام نے پیدل کتنی مرتبہ حج کیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں اے 5 مرتبہ، بی 10 مرتبہ، سی 15 مرتبہ، ڈی 20 مرتبہ۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن ڈی، 20 مرتبہ۔ حضرت آدم علیہ السلام نے پیدل حج 20 مرتبہ کیا تھا۔ سوال نمبر 6، کون سا گوشت کھانا تو حلال ہے لیکن بیچنا حرام ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے کبوتر کا، بی خرگوش کا، سی تیتر کا، ڈی قربانی کا۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن ڈی، قربانی کا۔ قربانی کا گوشت تو کھانا حلال ہے لیکن بیچنا حرام ہے۔ سوال نمبر 7، قرآن مجید میں سب سے زیادہ کس چیز کا حکم دیا گیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے صدقے کا، بی نماز کا، سی روزے کا،
डी हज का। आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है ऑप्शन बी नमाज का। कुरान मजीद में सबसे ज्यादा नमाज का हुक्म दिया गया है। सवाल नंबर 8, कौन सी बेजान चीज ने बैतुल्लाह शरीफ का तवाफ किया था? आपके ऑप्शन हैं ए चांद ने, बी सूरज ने, सी कश्ती ने, डी पहाड़ ने। आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है ऑप्शन सी कश्ती ने। कश्ती बेजान चीज ने बैतुल्लाह शरीफ का तवाफ किया था। सवाल नंबर 9, इब्लीस शैतान बनने से पहले क्या था? आपके ऑप्शन है ए इंसान, बी जिन्नात, सी फरिश्ता, डी तीनों नहीं। आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है ऑप्शन बी जिन्नात। इब्लीस शैतान बनने से पहले जिन्नात था। सवाल नंबर 10, नमाज में बुरे ख्यालात आना किस चीज़ की अलामत है? नाज़रीन इकराम, हम आपको बताते हैं कि नमाज में बुरे ख्यालात क्यों आते हैं। एक मरतबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में एक यहूदी आता है और कहता है कि है अली, जब हम इबादत करते हैं तो हमारी इबादत में कोई वसवसा नहीं आता, और जब मुसलमान नमाज़ पढ़ते हैं तो बहुत वसवसे आते हैं, तो ये क्या है? तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला ने इरशाद फरमाया कि एक घर मालदार है और एक गरीब है, ये बताएं चोर किसके घर में आएगा, मालदार के आएगा या गरीब के आएगा? तो वह अर्ज़ करता है कि मालदार के आएगा। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला ने इरशाद फरमाते हैं कि ऐसा ही है, जिसके अंदर ईमान की दौलत है, यानी मुसलमानों के अंदर ईमान की दौलत है, तो शैतान उन्हें लड़खड़ाने आता है, और तुम्हारे अंदर ईमान की दौलत नहीं तो तुम्हारे पास वो क्या करने जाएगा। नाज़रीन इकराम, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको ईमान की दौलत से सरफराज फरमाए। सवाल नंबर 11, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों की तादाद कितनी थी? आपके ऑप्शन है ए 8, बी 9, सी 12, डी 15। आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है ऑप्शन सी 12। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों की तादाद 12 थी। सवाल नंबर 12, सजदे के दौरान आंखें बंद करना कैसा है? आपके ऑप्शन है ए सवाब नहीं मिलता, बी नमाज नहीं होती, सी मकरूह है, डी गरीबी आती है। आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है ऑप्शन सी मकरूह है। नाज़रीन इकराम, अहले फ़ुक़हा मुत्तफ़िक़ तौर पर नमाज में आंखें बंद करने को मकरूह कहते हैं कि ये यहूदियों का अमल है, और कसानी रहमतुल्लाह कहते हैं कि ये मकरूह भी है क्योंकि ये सुन्नत के मुतसादिम है, क्योंकि सजदे की हालत में नमाज की जगह देखना शरई अमल है।
نیز یہ بھی جسم کے ہر عضو عبادت میں حصہ ہے تو آنکھیں بھی عبادت کا حصہ ہے، لیکن ضرورت کے وقت آنکھیں بند کرنے کی اجازت دی گئی ہے۔ اگر اس سے نماز میں خشوع زیادہ ہو تو آنکھیں بند کی جا سکتی ہیں، جبکہ ابن عقیم رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ اگر آنکھیں کھول کر نماز پڑھنے میں زیادہ خشوع ہوگا تو آنکھیں کھول کر پڑھنی چاہیے، لیکن اگر کسی نقش و نگار کی وجہ سے نماز میں خلل پیدا ہو تو آنکھیں بند کر کے نماز پڑھنا قطعی طور پر مکروہ نہیں ہے۔ فقہائے اسلام کی نظر میں دیکھا ہے کہ نماز میں آنکھیں بند کی جا سکتی ہیں، بہتر یہی ہوگا کہ آنکھیں کھول کر نماز پڑھنی چاہیے، کیونکہ سجدے میں نماز کی جگہ دیکھنا ضروری ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے، ہماری نمازوں میں خشوع و خضوع پیدا فرمائے۔ ناظرین اکرام، اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں، کیونکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کے پاس جلد سے جلد پہنچ جائے، اور ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔